अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को नैना वॉइस की जानिब से खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो चलिए इसी के साथ हम हमारे आज के नावल काली तस्वीर की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। खामोश रहो दाढ़ी वाला गिरजा। इमरान ने मुड़कर हाथ के इशारे से फयाज को बाहर ही ठहरने के लिए कहा। इमरान इतनी आहिस्तगी से दाखिल हुआ था कि दोनों ही अब तक उसकी मौजूदगी से बेखबर रहे थे। दफातन इमरान ने अपने हलक से हल्की सी आवाज़ निकाली और वो दोनों चौंक कर उसकी ओर देखने लगे। इमरान के चेहरे पर हमाकत तानी थी। डैनी ने कुछ बोलने के लिए होंठ खोले ही थे। इमरान जल्दी से झुककर बोला, चाय वाला हूँ, चाय लाऊं जनाब? नहीं। डैनी बौखला गया। दाढ़ी वाला फिर डैनी की ओर मुतवज्जा होकर गरजने लगा, तुम्हारे तमाम आदमी कहते फिर रहे हैं कि मेरिलियन की मौत में जेरहार्डी का हाथ है, लिहाजा इस वक्त भी जो कुछ हुआ है उसके लिए भी जेरहार्डी ही बदनाम होगा। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, डैनी गिराया। अगर वो कहते हैं तो मुझ पर उसकी जिम्मेदारी कैसे आयद हो सकती है? खैर मैं भी देखूंगा। दाढ़ी वाला कुर्सी खिसकाकर उठता हुआ बोला, ऐसे तूफान मैंने भी कई बार देखे हैं, मैं इनसे निमटना जानता हूँ। वो बाहर चला गया। इमरान ने अपने शानों को जबिश दी और अहमकाना अंदाज में मुस्कुराने लगा। जेरहार्डी ग्लोब का मालिक? डैनी आहिस्ता से बोला। दफातन जेरहार्डी फिर पलट आया। अब वो इमरान और डैनी को बारी बारी से घूर रहा था। फिर अचानक वो डैनी को घोंसा दिखाकर बोला, मैं समझता हूँ तुम्हारी चालें और तुम उस लड़की के कत्ल का इल्ज़ाम मेरे सर थोपना चाहते हो। मैंने देख लिया है कि एक बड़ा ऑफिसर बाहर मौजूद है और उसने यकीनी तौर पर हमारी गुफ्तगू सुनी है। तुम ज़बरदस्ती मुझे घेरना चाहते हो। खैर देखा जाएगा। तुमसे जो कुछ भी हो सके उसमें कमी ना करो। तुम जा सकते हो। डैनी हलक फाड़ कर चीहा। और तुम? जेरहार्डी बड़ी तेज़ी से दरवाजे में मुड़ गया। डैनी कांप रहा था। उसकी आंखें सुरख हो गई थी। शायद गुस्से की वजह से अब उसे ज़ुबान हिलाने में भी दुश्वारी महसूस हो रही थी। वैसे चेहरे से तो यही जाहिर हो रहा था कि वो कुछ कहना चाहता है। इमरान उसे टटोलने वाली नज़रों से देख रहा था। अचानक कैप्टन फयाज अंदर आ गया और सबसे पहले उसकी नज़र डैनी पर ही पड़ी थी। डैनी उसे देखते ही खड़ा हो गया। फयाज ने इमरान की तरफ देखा जो मासूम सूरत बनाए एक गोशी में खड़ा था। वो बहुत गुस्से में था। फयाज ने डैनी से कहा, तशरीफ़ रखिए जनाब। जी हाँ, वो बहुत गुस्से में था। वो खुद ही आया था या तुमने उसे फ़ोन पर छेड़ा था? मैं ऐसे गंदा नातराश लोगों की तरफ देखना भी गवारा नहीं करता। उनसे गुफ्तगू क्या करूँगा? मैं तो ऐसे लोगों को धूप के ऐनक लगा कर देखता हूँ। इमरान ने कहा। आप भी तशरीफ़ रखिए जनाब, डैनी ने इमरान से कहा। काली तस्वीर मिस्टर पेकाक? मेरा नाम डैनी विल्सन है जनाब, डैनी ने नाखुशगवार लहजे में कहा। काली तस्वीर? इमरान ने छत की तरफ उंगली उठाकर कहा, देखिए। डैनी फयाज की तरफ देखकर बोला, लेमी इस वक्त हिरासत में था जब उस नामालूम हमला आवर ने अंधेरे में तस्वीर पर हाथ साफ किया था। आहा ठहरो। फयाज हाथ उठाकर बोला, लेमी का मेरिलियन से क्या रिश्ता था? गालिबन वो उसकी कज़न थी। हाँ अच्छा ठीक है, वो इस वक्त हिरासत ही में था। फिर इसलिए ये नहीं सोचा जा सकता कि वो हमला आवर लेमी ही रहा होगा। ये सोचने की बात है क्या? मैंने काली तस्वीर के सिलसिले में उसका नाम सुना था, यानी कि वाह नहीं, ये तो कतई गलत है। इमरान ने कुर्सी खींचकर बैठता हुआ बोला, क्या गलत है? डैनी ने गुस्सीली आवाज़ में पूछा। तुम हवा महवा उस शरीफ आदमी को फांसी दिलवाना चाहते हो। भला काली तस्वीर से उसका क्या ताल्लुक हो सकता है? आपसे गुफ्तगू करने के लिए ना मैं ज़ुबान रखता हूँ और ना आपकी बातें समझने के लिए दिमाग, डैनी ने खुश्क लहजे में कहा। काली तस्वीर से मुतालिक उसके बारे में तुमने क्या सुना था? फयाज ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया। उसे गैर फाज़े तस्वीर खिंचवाने का हक था। मुझे याद आई थी जनाब, डैनी ने तवील सांस लेकर कहा। फिर तुमने उसे छुपाया क्यों था? फयाज के तेवर बदल गए। अगर वो आपकी हिरासत में ना होता और अंधेरे में किसी ने तस्वीर छीनी होती तो मैं हतमी तौर पर आपको आगाह कर देता कि वो लिमोयल बर्डंट के अलावा और कोई नहीं हो सकता। क्या आपने इस किस्म की तस्वीरें उसके पास देखी थीं? इमरान गैर मतवक्का तौर पर बोल पड़ा, नहीं मुझे कभी इत्तफाक नहीं हुआ। फिर आपने कैसे कह दिया? ओहो मैंने भी किसी से सुना था। किससे सुना था? सर्कस ही की एक लड़की ने एक बार बताया था। क्या बताया था? यही कि लेमी के एल्बम में उसकी तकरीबन निस्फ दर्जन ऐसी तस्वीरें हैं जो मुख्तलिफ जावियों से खिंचवाई गई हैं, मगर सब परछाइयाँ मालूम होती हैं। वो हमेशा ऐसी ही तस्वीरें खिंचवाता है और अपने मदाहों को भेजता है। उसके पास बेहतरी लड़कियों के हतूत आते हैं जो उससे हतो किताबत जारी रखने की और उसकी तस्वीर हासिल करने की ख्वाहिशमंद होती हैं। उस लड़की का नाम और पता जिससे ये मालूमात हासिल हुई हैं। फयाज ने जेब से नोटबुक और कलम निकालते हुए कहा, पैक्सी डेविडसन यहीं रहती है 11वीं छोलदारी में। फयाज ने नाम नोट करके नोटबुक बंद करते हुए कहा, तुमसे उसका कोई तज़किरा नहीं करोगे? नहीं करूँगा।
डैनी ने उकताए हुए लहजे में कहा, मगर तुमने जेरहार्डी के मुतालिक कुछ नहीं फरमाया। आपने देखा कि वो आपकी मौजूदगी का इल्म हो जाने के बावजूद भी बादलों की तरह गरज रहा था। हाँ, मैंने सुना था, तुम उसकी फिक्र ना करो। तो क्या वो इसी तरह यहाँ आकर मेरी तौहीन करता रहेगा? वो तुम्हारा निजी मामला है, उसके खिलाफ अजाला हैसियत उर्फी का दावा दायर कर दो। डैनी कुछ ना बोला, मगर शायद उसे फयाज के जवाब पर गुस्सा आ गया था। वो अपना होंठ दांतों में दबाए बैठा रहा। इमरान ने फयाज को उठ जाने का इशारा किया और वो दोनों कुछ कहे बगैर बाहर निकल आए। बाहर डैनी उन्हें गुस्सीली नजरों से घूर रहा था। पैक्सी छोटे कद की एक गुड़िया सी लड़की थी। साथियों से उसके ताल्लुकात अच्छे थे, हंसमुख और हर दिल अजीज थी। उसे सिर्फ उसी वक्त गुस्से में देखा जा सकता था जब उसे छींकें आ रही हों। छींकों के दौरे उस पर अचानक पड़ते थे और फिर वो छींकती ही चली जाती थी, और ये ना रुकने वाले छींकें उसे अक्सर गुस्सा दिलाती थी कि वो दूसरों की मौजूदगी की परवाह किए बगैर अपने मुंह पर थप्पड़ मारना शुरू कर देती थी। ये दौरे कतई गैर मुतवक्का होते थे, इसलिए जब वो शो के लिए तैयार होने लगती थी तो उसे ऐसी दवाएं भी इस्तेमाल करना पड़ती थी जो नज़ले की तहरीक को फौरी तौर पर रोक सके। वैसे जब वो रस्से पर छतरी संभाले हुए दौड़ लगाती थी तो नीचे काफ़ी एहतियात से जाल फैलाए जाते थे, क्योंकि कई बार ऐसा हो चुका था कि रस्से पर चलते हुए छींकों के दौरे पड़ गए थे और वो किसी पत्थर के टुकड़े की तरह नीचे तने हुए जाल पर आ गिरी थी। वो उसकी एक बहुत बड़ी कमज़ोरी थी, लेकिन तमाशाई उससे बहुत महफूज होते थे और वो लोग जो अक्सर पेकाक सर्विस देखने आते रहते थे हसूसियत से पैक्सी की छींकों के मुंतज़िर रहते थे। मगर ये भी ज़रूरी नहीं था कि हर शो में उस पर दौरे ही पड़ते रहें। ज़्यादा तादाद में ऐसा होता था कि वो बहुत सुकून और इत्मीनान के साथ अपना काम ख़त्म कर लेती थी। आज 3 दिन के बाद फिर उसे शो के लिए तैयारी करनी थी, लेकिन ये छींकें ये भी गनीमत था कि वो शो से पहले ही शुरू हो गई थी। लेकिन गुस्सा तो बहरहाल आता था, मगर वो अपने मुंह पर थप्पड़ ना लगा सकी, क्योंकि छुलदारी के बाहर सर्कस का एक नया फनकार खड़ा अंदर आने की इजाज़त तलब कर रहा था। अभी नहीं, वो हाथ उठाकर बोली, मैं छींक रही हूँ। मैं आपको छींकों से नहीं रोकूंगा, नए फनकार ने कहा, और पैक्सी को उस पर शदीद गुस्सा आया कि वो छींकना भूल गई। पता नहीं छींकों की तरफ से तवज्जो हट जाने की वजह से सुकून हो गया था या दौरा ही खत्म हो चुका था। पैक्सी ने नाक पर रुमाल रखकर नथनों को इतना मसला कि वो सुरख हो गए। फिर शू शू करती हुई गुस्सीली आवाज़ में बोली, आ जाओ, तुम्हें दूसरों पर भी रहम आना चाहिए। यहाँ लोगों को मुझसे हमदर्दी है, कोई मेरा मजाक नहीं उड़ाता। मम, मुझे भी हमदर्दी है। वो छुलदारी में दाखिल होता हुआ हकलाया, क्या हमदर्दी है? पैक्सी उसे घूरती रही। उसके चेहरे पर रहने वाली हमाकत उसे और ज़्यादा गुस्सा दिला रही थी। उसने सोचा कि आखिर ये डफर कौन सा कारनामा सरअंजाम देगा, क्या करेगा। सर्कस के मालिक और मैनेजर डैनी विल्सन ने उसे हिदायत दी थी कि वो उसके साथ रिहर्सल करे और उसे उसी के साथ काम करना होगा। रिहर्सल में क्या काम? उसने झल्ला कर पूछा। तुम सर के बल खड़ी हो जाना और मैं तुम्हारी कमर पर लाते रसीद करूंगा। क्या मतलब? हाँ ठीक है, उसने ऐसे अंदाज में सर हिलाकर कहा जैसे वो पैक्सी के किसी सवाल का जवाब हो। तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? नहीं। किस गधे ने तुम्हें मुलाजिम रखा है? मिस्टर डैनी विल्सन ने। वो पंडाल में मौजूद है और उन्होंने तुम्हें रिहर्सल के लिए बुलाया है। अच्छी बात है, तो फिर डैनी ही का दिमाग खराब हो गया है। पता नहीं, मैंने उन्हें अभी तक नाक से सिगरेट पीते नहीं देखा। अच्छा, खामोश रहो। अजनबी फनकार ने अपने होंठ मजबूती से बंद कर लिए। पैक्सी जर्द रंग के ड्रेसिंग गाउन में बड़ी हसीन लग रही थी। ड्रेसिंग गाउन के नीचे सर्कस का महसूस लिबास था। वो पंडाल की तरफ रवाना हो गई। अहमक फनकार उसके पीछे चल रहा था। मैं नहीं समझ सकती कि तुम क्या कर सकोगे, पैक्सी ने मुड़कर पूछा। कमर पर लात रसीद कर सकूंगा, बड़ी सादत मंदी से जवाब आया। अगर इस किस्म की कोई रिहर्सल हो तो मेरी लात डैनी की कमर पर पड़ेगी और मुझे मुलाजमत की भी परवाह नहीं। वो पंडाल में पहुंच गई, लेकिन यहाँ सन्नाटा था। डैनी कहीं भी नजर नहीं आया। पैक्सी गुस्से के अंदाज में उसकी तरफ मुड़ी और फनकार ने कहा, यकीनन मिस्टर डैनी विल्सन बहुत ज्यादा पिए हुए हैं, तभी तो उन्होंने इस किस्म की रिहर्सल के लिए कहा है। वो ही गायब हो गए हैं। जहन्नम में जाएं। पैक्सी ने कहा, मुझे तो थोड़ी देर मश्क करनी थी और तुम तो बिल्कुल बेवकूफ़ आदमी मालूम होते हो। आखिर तुम्हें किस लिए रखा गया है? उसने अपनी जेबों से लोहे के 2 गोले निकाले और उन्हें ज़मीन पर रख दिया। फिर देखते ही देखते वो उन गोलों पर खड़ा हो गया। थोड़ी देर तक वो अपने जिस्म को तोलता रहा। फिर पैक्सी ने ऐसा मंजर देखा कि उसकी ज़ुबान गंग रह गई। वो उन्हें गोलों पर चारों तरफ दौड़ता फिर रहा था, इस तरह कि ना उसके पंजे ज़मीन पर लगते थे और ना एड़ियाँ। किसी तरफ से डैनी भी आ गया। उसकी आंखें भी हैरत से फैल गई। अहमक गोलों पर चलता हुआ पैक्सी के करीब आया और उसके दोनों हाथ पकड़ लिए
اور پیکسی اس کے ساتھ دوڑتی چلی گئی. بالکل ایسا ہی معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ اسکیٹنگ کر رہا ہو. اب ہم ریہرسل شروع کریں گے. پیکسی پہلے ہی مرعوب ہو چکی تھی. اس نے اس کی بات مانی اور کچھ دیر بعد اسے سچ مچ لطف آ ہی گیا. وہ ہاتھ کے بل احمد کے سر پر تنی کھڑی تھی. اس کی ٹانگیں اوپر تھی اور سر عمران کے سر سے 1 فٹ کے فاصلے پر تھا اور اس کا سارا زور احمد کے ہاتھوں پر تھا اور احمد رنگ میں چکراتا پھر رہا تھا. ڈینی کسی بت کی طرح ساکت تھا اور اس کی نظریں اس کے پیروں پر تھی. وہ صرف اتنا ہی دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اس کے نیچے یا ایڑیاں زمین پر تو نہیں لگتے. وہ کافی جاگتے ہوئے ذہن کا مالک تھا، اس لیے وہ دھوکہ تو کھا ہی نہیں سکتا تھا، مگر اسے یہ کہنے کا موقع نہ مل سکا کہ احمق فنکار ابھی کچا ہے. کچھ دیر بعد اس نے پیکسی کو زمین پر اتار دیا، خود بھی گولوں پر سے اتر آیا. شاندار! ڈینی پرمسرت لہجے میں چیخا. اب میں دیکھوں گا گاجر ہارڈی کو. میں دیکھتا ہوں کہ میریلن کے بعد بھی تماشائی یہاں کیسے نہیں آتے. پیکسی اب اسے لکھ لو کہ تم دونوں بھی لیمی میریلن جوڑے ہی کی طرح مشہور ہو جاؤ گے. میرا بھی یہی خیال ہے جناب، پیکسی نے کہا اور وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی. مگر اس کے بعد اسے احمد سے گفتگو کرنے کا موقع نہ مل سکا کیونکہ ڈینی اسے اپنے ساتھ لے گیا. پیکسی بہت دیر تک اس کے متعلق سوچتی رہی. پیکسی کے لیے وہ رات حیرت انگیز تھی. اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ وہ پیکاک سرکس میں کوئی خاص مقام حاصل کر سکے گی. ڈینی کا خیال بالکل صحیح نکلا تھا. گولوں پر چلنے والے کے ساتھ پہلے ہی مظاہرے نے اسے کہیں کا کہیں پہنچا دیا تھا، مگر وہ احمد کے متعلق الجھن میں پڑ گئی تھی کیونکہ وہ اپنی صحیح شکل و صورت میں تماشائیوں کے سامنے نہیں آیا تھا. اور اسے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی تھی کہ وہ میک اپ بھی بہت اچھا کر لیتا تھا. اس کے چہرے پر فرینچ کٹ داڑھی تھی اور باریک مونچھیں، آنکھوں پر ریملیس فریم کی اینک. حالانکہ اس مظاہرے کے سلسلے میں اینک کا استعمال مزید دشواریوں کی وجہ بھی بن سکتا تھا، لیکن کیا مجال کہ اینک آنکھوں پر سے کھسکی بھی ہو. اس نے بڑی آسانی سے 20 منٹ تک اپنے فن کا مظاہرہ جاری رکھا. پیکسی کافی رات گئے تک اس کے متعلق سوچتی رہی اور چونکہ 20 منٹ بہت تھکا دینے والے تھے اس لیے سونے میں بھی کوئی دشواری پیش نہیں آئی. دوسری صبح خاصی خوشگوار تھی. اس نے بستر میں ہی ناشتہ کیا. ویسے یہ کوئی نئی بات نہیں تھی، اس کا معمول ہی تھا کہ بستر سے اترے بغیر ناشتہ کرتی تھی. عادت بری صحیح مگر عادت ہی تھی جسے ترک کر دینا اس کے بس سے باہر تھا. ٹھیک 8 بجے احمق فنکار بڑے بے تکلفی سے چھولداری کا پردہ ہٹا کر اندر داخل ہوا اور اس پر پیکسی کو غصہ بھی نہیں آیا کیونکہ وہ خود ہی اس سے ملنے کے لیے بے چین تھی. رات تو ہم بہت ہی شاندار رہے. وہ مسکرا کر بولی. میری داڑھی کی وجہ سے؟ احمق سنجیدگی سے بولا. یہ کیا حماقت تھی؟ پیکسی ہنس پڑی. میرا خیال ہے کہ آج کے شو میں تم بھی داڑھی لگا لینا. کیا بکواس ہے، دراصل داڑھی ہی مجھے بیلنس کر رہی تھی، ورنہ میں گر گیا ہوتا اور تمہاری ہڈیاں بھی سرما ہو گئی ہوتی. میں تمہیں آج داڑھی نہیں استعمال کرنے دوں گی. آخر یہ کیا حد ہے؟ بس شوق ہے مجھے. تمہارا نام کیا ہے؟ عمران. نام تو اچھا ہے مگر صورت سے الو معلوم ہوتے ہو. اچھی بات ہے نا؟ عمران سر ہلا کر بولا. تم میری توہین کرتی ہو. میں بھی دیکھ لوں گا، مگر تم جانتے ہو کہ ہر آرٹسٹ کے ساتھ کوئی نہ کوئی ہبت ضرور ہوتا ہے. اب یہی دیکھ لو کہ لیمی برڈنٹ کالی تصویروں کے ہبت میں مبتلا تھا. اب اگر میں داڑھی... ٹھہرو، کیا تم لیمی کو پہلے سے جانتے ہو؟ ہاں یقیناً، ہم دونوں شاداب نگر میں بہت دنوں تک ساتھ رہے ہیں. مجھے اس سے ہمدردی ہے مگر پولیس نے اسے گرفتار کر لیا ہے. پیکسی نے تشویش کن لہجے میں کہا. مجھے بھی اس سے ہمدردی ہے. وہ بہت لکھا پڑھا اور فلسفی قسم کا آدمی ہے. ہائے، عمران نے حیرت سے کہا. یہ تو مجھے معلوم نہیں. شاداب نگر میں وہ صرف ایک کھلنڈرا لڑکا تھا. تم جانتے ہو کہ وہ کالی تصویریں کیوں کھنچواتا تھا؟ نہیں، میں نہیں جانتا. وہ تو میں نے ابھی حال ہی میں سنا تھا. کالی تصویریں وہ ان لڑکیوں کو بھیجتا تھا جو اسے عشقیہ خطوط لکھتی تھیں اور اس کی تصویر طلب کرتی تھیں. عمران نے کہا لگایا، بالکل اسی انداز میں جیسے وہ اسے بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہی ہو. یہ بہت بری بات ہے. اچھا چلو، میں بیوقوف ہی صحیح، لیکن میں تمہیں بیوقوف نہیں بنا رہی. پھر کالی تصویروں کے متعلق غلط بیانی سے کام کیوں لے رہی ہو؟ میں تمہیں حقیقت بتا رہی ہوں. وہ ویسے بھی فلسفیوں کی سی باتیں کرتا تھا. میری سمجھ میں تو کبھی نہیں آئی اس کی باتیں. مگر وہ لڑکیوں کو کالی تصویریں کیوں بھیجتا تھا پتہ نہیں. اس نے کبھی اس کے متعلق کچھ نہیں بتایا. مگر تم اس کا تذکرہ کیوں لے کے بیٹھے ہو؟ میرا دوست ہے، عمران دردناک آواز میں بولا. تو پھر کوشش کرو کہ وہ رہا ہو جائے. لیمی بہت اچھا آدمی ہے. یہاں کبھی کسی کو اس سے کوئی شکایت نہیں رہی. سب اس سے خوش تھے. ہو سکتا ہے، عمران نے مایوسانہ انداز میں کہا، مگر مجھے یہاں اس کا ایسا کوئی دوست نظر نہیں آتا جو اس کے لیے جان کی بازی لگا سکے. اچھا آدمی تو وہی ہو سکتا ہے جس کے لیے دوسرے جان دینے سے بھی گریز نہ کرے. ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو اسے پوچھتے تھے. پیکسی مسکرائی. لڑکیاں؟ عمران نے برا سا منہ بنا کر کہا. نہیں، مرد. ہاں ایسا ہو سکتا ہے تم میرے متعلق کہو کیونکہ میں حقیقتاً... نہیں، تم نہیں.
پیکسی جھنجھلا گئی۔ رفت اس کے پسینے کی جگہ خون بہا سکتا ہے۔ کون رفت؟ وہی جو شیروں سے کشتی لڑتا ہے۔ او وہ سیاہ فام حبشی، تم اسے حبشی کہہ رہے ہو؟ اس کے سینے میں بڑا پر نور دل ہے، وہ دوستوں کے لیے جان دینے سے بھی گریز نہیں کرتا، ہر وقت حاضر رہتا ہے۔ پھر اس نے لیمی کے لیے کیا کیا ہے؟ وہ سب کچھ کرے گا مگر قانون کی حد میں رہ کر لیمی کے فلسفے کا سب سے زیادہ اثر اسی پہ ہوا ہے۔ عمران کسی سوچ میں پڑ گیا، پھر ہنس کر بولا، اگر وہ اپنی تصویر کھنچوائے تو وہ ویسے ہی کالی تصویر کہلائے گی۔ میں کہتی ہوں تم اس کا تذکرہ کیوں لے بیٹھے ہو؟ پتہ نہیں کیوں میرا دل چاہتا ہے کہ ہر وقت دوسروں کے تذکرے میں کھویا رہا کروں۔ پہلے تم کہاں کام کرتے تھے؟ پہلے میں کام نہیں کرتا تھا بلکہ کام مجھے کرتا تھا، یعنی اب کیا بتاؤں، شرم معلوم ہوتی ہے۔ بہرحال میں اس سے پہلے کسی اچھی حالت میں نہیں تھا، میں کیسے یقین کر لوں؟ کیوں تمہارے ہاتھ کھردرے نہیں ہیں؟ عمران بوکھلا کر اپنا ہاتھ دیکھنے لگا اور ایسا منہ بنا لے جیسے اس جملے کا مطلب سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ تم جھوٹے ہو، تم نے کبھی مفلوق الحال زندگی نہیں بسر کی۔ میں کب کہتا ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو کام میں پہلے کرتا تھا اس کا علی الاعلان اظہار بھی کر سکوں۔ میں نے یہ تو نہیں کہا کہ میں فاقے کرتا رہا ہوں۔ مجھے کیا؟ پیکسی نے لاپرواہی سے اپنے شانوں کو جنبش دی۔ ہاں وہ لڑکی میریلین بھی لیمی سے محبت کرتی رہی ہوگی، عمران نے کہا۔ لیمی سے مجھے بھی بہت محبت ہے، لیکن اب تم اس تذکرے کو یہیں ختم کر دو۔ عمران خاموش ہو گیا، وہ ایک طرف لگی ہوئی چھوٹی سی میز کی طرف دیکھ رہا تھا جس پر 3-4 جاسوسی ناول پڑے ہوئے تھے۔ مجھے بھی جاسوسی ناول پسند ہیں، عمران نے سر ہلا کر کہا، کہانی کا لطف صرف انہی میں ہوتا ہے۔ ارے میں تو خود بھی جاسوس ہو گئی ہوں انہیں پڑھ کر۔ پیکسی ہنس کر بولی، نہیں میں اسے تسلیم نہیں کر سکتا، تم اتنی ذہین نہیں ہو سکتی، عمران نے برا سا منہ بنا کر کہا۔ لہجے میں حقارت تھی۔ پیکسی یکلخت سرخ ہو گئی۔ تم سمجھتے کیا ہو خود کو؟ اس نے غصے کے لہجے میں کہا۔ جاؤ کسی اور سے پوچھو کالی تصویروں کے متعلق، کسی کے فرشتوں کو بھی اس کا علم نہ ہوگا۔ عمران اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا، اگر کسی کو علم نہیں تھا تو اس کا تذکرہ میری زبان پر کیسے آیا؟ تمہیں ماسٹر ڈینی سے معلوم ہوا ہوگا، اسے علم ہے اور میں نے ہی اسے بتایا تھا۔ اور یہ بات بھی صرف میں ہی جانتی ہوں کہ رفت لیمی کے لیے جان بھی دے سکتا ہے، اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ لیمی رفت کو منہ لگاتا ہوگا، کیونکہ رفت سے سبھی نفرت کرتے ہیں، اسے حقیر سمجھتے ہیں۔ ارے خود تم ہی ابھی اسے حبشی کہہ رہے تھے، سیاہ فام کہہ رہے تھے، تم جو شاید اسی کی قوم اور مذہب سے تعلق رکھتے ہو۔ یہ تو صرف تمہاری دریافت ہے یقیناً، تب پھر تم ذہین کیسے ہوئی؟ عمران نے مایوسانہ لہجے میں کہا، اسے تم کیسے آدمی ہو؟ کیوں ہوا مہوا مجھے غصہ دلاتے ہو؟ میں کیسے یقین کر لوں کہ تم ذہین ہو، جبکہ خوبصورت لڑکیاں عموماً بے وقوف ہوتی ہیں؟ تم گدھے ہو، وہ کپکپاتی ہوئی آواز میں چیخی۔ گدھا ہونا اتنا برا نہیں ہے جتنا غیر ذہین ہونا اور ذہانت کا ڈھنڈورا پیٹنا۔ تم آخر چاہتے کیا ہو؟ وہ ہامتے ہوئی بولی، تمہاری ذہانت کا ثبوت، یعنی تم نے ابھی کہا کہ جاسوسی ناول پڑھ کر تم خود بھی جاسوس بن گئی ہو۔ کیا تم بتا سکتی ہو کہ میریلین کیسے مری؟ کیا تم نے اخبار نہیں پڑھا کہ اس کے سینے سے ایک زہریلی سوئی برآمد ہوئی تھی؟ میں نے پڑھا تھا، مگر پھر تم یہ بھی کہتی ہو کہ لیمی فرشتہ ہے۔ آہا، تو کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ سوئی لیمی نے چبوئی ہوگی؟ میں کیا، ایک ننھا سا بچہ بھی یہی سمجھے گا، عمران نے جواب دیا۔ صرف ننھے سے بچے ہی سمجھ سکتے ہیں، پیکسی نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ سمجھدار آدمی یہ سوچیں گے کہ لیمی یہ حرکت شو کے دوران میں نہیں کر سکتا۔ شاید کوئی احمق آدمی بھی ایسا نہ کرے، کیونکہ اس طرح شعبہ اس کے علاوہ اور کسی پر نہ جا سکتا۔ ارے تو پھر وہ سوئی کس طرح اس کے جسم میں پہنچی؟ عمران نے کہا۔ تم جب جانتے ہی نہیں تو میری ذہانت کا امتحان کیا لوگے؟ بتاؤ نا، باتیں کیا بنا رہی ہو؟ ایسی سوئیاں بلو پائپ میں رکھ کر پھینکی جاتی ہیں، شکار کرنے کا یہ طریقہ بہت پرانا ہے، اور افریقہ کے نیم حبشی آج بھی سوئیوں کی بجائے بانسوں کی نلکیوں میں زہر آلود کانٹے استعمال کرتے ہیں۔ چلو میں نے تسلیم کر لیا، مگر اسے ذہانت نہیں کہیں گے۔ ذہانت کی ایسی کی تیسی، اب تم خاموش رہو ورنہ اچھا نہ ہوگا۔ پیکسی پھر بگڑ گئی۔ ہاں، عمران نے کہا لگایا، بلو پائپ کا تذکرہ جاسوسی ناولوں میں عام ہے، لیکن تمہیں شاید نہ معلوم ہو کہ زیادہ فاصلے سے بلو پائپ کا استعمال کارآمد نہیں ہوتا۔ یعنی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تماشائیوں کی گیلری رنگ کافی دور ہے، وہاں سے بلو پائپ کا فضول ہی ہوگا۔ کیا تم سراغ رسان ہو؟ پیکسی پلکیں جھپکاتی ہوئی بولی، نہیں، مجھے بھی سراغ رسانی کا شوق ہے، مگر میں بے وقوف ہوں، پرلے سرے کا گدھا، اسی لیے مجھے سرکس میں ملازمت کرنی پڑی ہے، ورنہ کسی بہت بڑے عہدے پر ہوتا، شکل ہی سے ظاہر ہے۔ پیکسی ہنس پڑی، انداز میں تمسخر تھا۔ تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ تمہاری بات کا جواب؟ پیکسی کچھ سوچتے ہوئی بولی، ضروری نہیں کہ بلو پائپ تماشائیوں کی گیلری ہی سے استعمال کیا جائے، رنگ سے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، ہاں، تاکہ تماشائی بھی اسے استعمال ہوتے ہوئے دیکھ سکیں۔
تم تو دماغ چاٹ جاتے ہو، پیکسی پھر جلا گئی۔ کچھ بھی ہو، اس کے جواب پر تمہاری ذہانت کا انحصار ہے، ورنہ میں سقراط کے اس قول پر یقین کر لوں گا کہ حسین لڑکیاں عام طور پر بیوقوف ہوتی ہیں۔ ارے تم بیچارے سقراط کی ٹانگ کیوں کھینچ رہے ہو؟ اس نے کبھی ایسا نہ کہا ہوگا، تم جاہل ہو۔ سقراط کو جاسوسی ناولوں سے کیا سروکار؟ ابھی کل ہی میں اس کا ایک ناول پراسرار بحری بٹوا پڑھ رہا تھا جس میں اس نے ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ پیاز کی کاشت کے لیے نفسیاتی تجزیہ بہت ضروری ہے۔ اچھا بس خاموش رہو، تم ہوا مہوا مجھ سے بے تکلف ہونے کی کوشش کر رہے ہو۔ میری کھوپڑی میں اتنا مغز نہیں کہ تم سے گفتگو کر سکوں۔ اچھا ٹاٹا۔ عمران چھولداری سے نکل گیا۔ شام کو پھر عمران اسے مشق کے بہانے رنگ میں لایا۔ اس زمانے میں عمران میں اتنی زیادہ چلت پھرت بھی نہیں تھی کہ وہ محض فکروں سے کام نکال لیتا۔ آج کی X2 اور اس زمانے کے عمران میں بڑا فرق تھا۔ اس وقت نہ اسے روزانہ نت نئے کیسز ملتے تھے اور نہ ہی وہ ایسے وسائل رکھتا تھا کہ گھنٹوں کے کام منٹوں میں ہو جاتے۔ میں جب بھی اس رنگ میں قدم رکھتا ہوں میری روح فنا ہونے لگتی ہے، اس نے پیکسی سے کہا۔ کیوں؟ اوفو، ذرا سوچو تو، چند روز پہلے یہاں اس جھولے سے ایک لاش لٹک رہی تھی۔ ارے تم پھر وہی تذکرہ نکال بیٹھے، اب اسے ختم کرو ورنہ میں تمہارے ساتھ کام کرنے میں انکار کر دوں گا۔ میں لیمی کو رہا کرانا چاہتا ہوں۔ تم؟ وہ اس کے چہرے کے قریب انگلی نچا کر بولی۔ تمہاری شکل سے تو ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے ابھی انگوٹھا چوستے ہوئے پالنے سے باہر آئے ہو۔ اوہو دیکھو پیکسی، میں تمہاری شکل تبدیل کر سکتا ہوں، اپنی بھی کر سکتا ہوں، پھر کیوں نہ ہم جاسوسی ناولوں کے سراغ رسانوں کی طرح میریلین کے قتل کا پتہ لگائیں؟